أشهد أن محمد رسول الله. اب یہ دوسری سورت بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورت التحریم، یعنی یہ معاملہ کہ بیویوں کی محبت یا ان کے جذبات کا لحاظ اور پاس یا ان کی دلجوئی میں کوئی کام آپ ایسا کر بیٹھے کہ جو شریعت میں جائز نہیں، یا شریعت کا کوئی جائز کام ہے وہ آپ اس کو نہ کرنے کی قسم کھا لیں. اب ظاہر بات ہے کہ حضور کے لیے یہ تو ممکن نہیں تھا، قطعاً اس کا کوئی سوال ہی نہیں کہ آپ اپنی کسی بیوی کی محبت کی وجہ سے یا دلجوئی کی وجہ سے کسی حرام کام کا ارتکاب کرتے ہیں. لیکن دو تین واقعات ایسے ملتے ہیں کہ حضور نے اپنی بیویوں کی دلجوئی کے سلسلے میں کوئی چیز جو آپ کے لیے اصلاً حلال تھی اس کے بارے میں قسم کھا لی کہ اب یہ میں استعمال نہیں کروں گا، اس پر پکڑ آ گئی ہے. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لك، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں آپ حرام ٹھہرا رہے ہیں اپنے اوپر وہ شے جو اللہ نے آپ کے لیے حلال کی ہے؟ تب تغیب برداتا ازواجک، کیا آپ چاہتے ہیں اپنی بیویوں کی رضا جوئی؟ اللہ غفور الرحیم. اب دیکھیے یہ تیور بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی جو یہ ناپسندیدگی. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لك، تب تغیب برداتا ازواجک، اللہ غفور الرحیم. اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ نے معاف فرمایا، اللہ نے آپ کی خطا سے درگزر کیا. قد فرض اللہ لکم تحلت ایمانکم، اللہ تعالی نے تمہارے لیے ایسی قسموں کا کھول دینا بھی اس کا راستہ معین کر دیا ہے. فرض میں یہ بھی سمجھا گیا لازم ٹھہرایا ہے، یعنی کوئی غلط قسم کھا لی ہے تو اس فرض ہے کہ اسے توڑ دیا جائے، لیکن توڑنے کا کفارہ ہے، ایسے نہیں توڑ دیا جائے گا. وہ بھی پوری آیت جو ہے وہ سورہ مائدہ کے اندر آ چکی ہے، گویا کہ اب آپ یہ اپنی قسم توڑیے اور وہ کفارہ ادا کیجیے. واللہ مولاکم، اللہ تمہارا مولا ہے، مددگار ہے، پشت پناہ ہے. وہو العلیم الحکیم، اور وہ سب کو جاننے والا ہے، کمال حکمت والا. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا، اور جب نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بعض ازواج، اپنی کسی زوجہ محترمہ کو کوئی بات بتائی، اسرہ اصرار سے خفیہ طور پر، راز کے طور پر، میں ان تفاصیل میں نہیں جا رہا کہ واقعات کیا تھے ورنہ بہت دیر لگ جائے گی، بات سمجھنی چاہیے، باقی یہ کہ آپ تفسیروں میں دیکھ سکتے ہیں. تو آپ نے کوئی بات اپنی کسی ایک زوجہ محترمہ کو بتائی اور کہا دیکھو یہ کسی اور سے کہنا نہیں، یہ میرا راز ہے. فلما نبات بھی، جب انہوں نے اس کو ظاہر کر دیا، عورتوں کے کہتے ہیں پیٹ ہلکے ہوتے ہیں اس بانی میں کہ راز رکھنے اپنے پاس، بہت سے مرد بھی عورتوں کی طرح کے ہوتے ہیں، ان سے کوئی چیز چھپائی نہیں جاتی، نہ ہر زن زنستو نہ ہر مرد مرد، لیکن یہ کہ عام طور پر یہ عورتوں کی کمزوری شمار ہوتی ہے. تو ازواج مطہرات سے بھی اس کا صدور ہوا ہے. فلما نبات بھی، جب انہوں نے اسے ظاہر کر دیا، وہ اظہرہ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم سے مطلع فرما دیا کہ وہ راز نہیں رہا ہے، راز آپ کی ان اہلیہ نے فاش کر دیا. عرف بعضہ، تو حضور نے کچھ تو ان کے سامنے ظاہر کر دیا. وعرض عن بعض، بات پوری ان کو نہیں بتائی، بعض جو ہے روک لی. فلما نبات بھی، تو جب انہوں نے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتایا، قالت من امبا کہا. اب ایک طرز عمل تو یہ ہوتا کہ فوراً ندامت ہوتی کہ ہاں حضور مجھ سے غلطی ہو گئی، میں واقعتاً آپ کا راز جو ہے وہ میں رکھ نہیں سکی اور مجھ سے بے دھیانی میں، بے خیالی میں بات نکل گئی. ایک دوسرا یہ ہے من ام بات، آپ کو کس نے بتایا؟ یہ انداز جو ہے، دیکھیے عام بیوی عام شوہر کے درمیان اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن جیسا کہ سورہ حجرات میں ہم پڑھ رہے ہیں، اے لمو، جان لو اچھی طرح، ان فیکم رسول اللہ، اے عائشہ، اے حفصہ، یہ تمہارے شوہر ہی شوہر نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول ہے. طرز عمل تمہارا جو ہے ان کے ساتھ بہت محتاط ہونا چاہیے، بہت محتاط ہونا چاہیے. من امبا کا، آپ کو اس نے بتایا؟ قال نبانی العلیم الخبیر، جواب میں بھی غصہ ہے حضور کا، مجھے اس نے بتایا جو العلیم ہے اور خبیر ہے، جو سب کچھ جاننے والا ہے اور ہر چیز سے باخبر ہے. اب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے، اس کی تعبیر میں اہل تشیع ایک انتہا کو نکل گئے، ہمارے عام مفسرین نے بھی انہی کی روش اختیار کی ہے، لیکن مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ کا میں کم از کم اپنی ذات پر بہت بڑا احسان سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے تعبیر کی ہے اور وہ عربی زبان کا جو اسلوب ہے اس کے اعتبار سے 100% درست ہے. ان تتوبا الی اللہ فقط سغت قلوبکما، اگر تم دونوں، اب ظاہر بات ہے کہ ایک اہلیہ کا اپنے راز چھپایا جو دیا گیا تھا دوسری اہلیہ، حضور کی دوسری اہلیہ کو، کہا جاتا ہے حضرت حفصہ نے یہ معاملہ کیا، حضرت عائشہ کو بتا دیا. ان دونوں کے تعلقات بہت اونچے تھے، اس لیے کہ
ظاہر بات ہے کہ حضور کے ہاں جو مقام اور مرتبہ تھا ابو بکر کا اور عمر کا رضی اللہ تعالیٰ عنہما، اس کے حوالے سے ہی پھر ازواج مطہرات میں بھی خود بخود غیر شعوری طور پر یہ احساسات ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے ان تتوبہ اللہ، اگر تو اب تم دونوں اللہ کی جناب میں توبہ کرو، فقط سغت قلوبکما، اس کا ترجمہ کیا تو تمہارے دل ٹیڑھے ہو چکے ہیں. یہ اہل تشیع کا ترجمہ ہے، ازواج مطہرات سے انہیں بالعموم قد ہے، حضرت عائشہ سے بہت سخت ہے، لیکن یہ عام ازواج مطہرات سے. اس کا ترجمہ صحیح یہ ہے کہ اگر تم اللہ کی جناب میں توبہ کرو تو تمہارے لیے یہی مناسب ہے، اور تمہارے دل تو مائل ہو چکے ہیں. لیکن ایک ہوتا ہے ناز والے نیاز کیا جانے، اب یہ ماننا جو ہے یہ ذرا کڑا گزر رہا ہے کہ حضور مجھ سے غلطی ہوئی، آپ مجھے معاف کر دیجئے، وہ بھی اس لیے کہ معاملہ ہے شوہر اور بیوی کا. جیسے ہم کہتے ہیں کہ میاں تمہارے دل میں تو بات اب آ چکی ہے، بس تم مان نہیں رہے ہو، دل میں تو تم نے بات سمجھ لی ہے، تم اگر ایسا کرو تو یقیناً تمہارے لائق ہے. یہ انداز ہے یہ، اور یہ بہت سی مثالیں دے کر انہوں نے واضح کیا، اور میں اسے بہت بڑا احسان مانتا ہوں. ان تتوبہ اللہ فقط سقط قلوبکما، اللہ کی جناب میں اگر توبہ. اچھا، سغل کا ایسا لفظ ہے یہ عربی زبان کا جو میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، مالا الا مالا عن، میلان سے، مالا کے بعد الا ہوگا کسی شے کی طرف میلان، توجہ اس کا ہونا، دل کا ادھر رجحان ہونا، اور مالا عن کسی چیز سے نفرت ہو جانا. لفظ ایک ہی ہے، مال میلان، الا اور عن، رغبا الا رغبا عن، راغب ہوا اس شے کی طرف اور راغب ہوا اس چیز سے، متنفر ہو گیا اس چیز سے، لفظ ایک ہی ہے رغبت. اس طرح سنگ کا لفظ ہے، تو سنگ جو ہے دونوں طرف جاتا ہے، تمہارا دل تو مائل ہو ہی گیا ہے، کس طرف مائل ہو گیا ہے، یعنی وہ واقعتاً اپنی خطا کا احساس ہو گیا ہے تمہارے دلوں کو، اب صرف یہ ہے کہ زبان سے بھی اس کا اعتراف کرو. جیسے کہ حضرت آدم کو احساس ہو گیا تھا اپنی خطا کا، تو اللہ تعالیٰ نے الفاظ سکھا دیے تھے، فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، یہ ترجمہ اس آیت کا صحیح صحیح. ان تتوبا الى الله فقد سقط قلوبكما وان تظاهرا عليه، اور اگر اب جیسے کہ قاعدہ ہے، عام طور پر حضور کی بھی کوئی ہلکا سا سہم اگر ہو جاتا تھا تو کس قدر انداز جو ہے سخت ہو جائے قرآن مجید کے اندر، اس لیے کہ بڑے لوگوں کے معاملے بڑے ہیں، اور رب و رب المن تنظر و عبد و عبد المن ترقا. اسی طرح جو بھی اونچے لوگ ہیں، ازواج مطہرات ہیں، تو ان کا بھی جو بھی اظہار ناپسندیدگی ہو رہا ہے اللہ کی طرف سے، اس میں الفاظ بڑے سخت ہیں. اگر تم دونوں نے کوئی گٹھ جوڑ کر لیا، ان تظاہرا علیہ، محمد کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی متحدہ بھاگ بنا لیا، تو سن لو، فإن اللہ ہوا مولاہ و جبریل و ساحل المؤمنین والملائکۃ بعد ذلک ظہیر، کہ اللہ ان کا والی ہے، ولی ہے، دوست ہے، پشت بنا ہے، مددگار ہے، پھر جبرائیل ہے، پھر تمام صالح اہل ایمان ہے، پھر یہ کہ تمام فرشتے بھی اس کے بعد ان کے پشت بنا ہیں. تو ان کے ساتھ معاملہ جو ہے وہ ان کے مقام کی مناسبت سے کرو، چاہے وہ تمہارے شوہر ہیں اور تم ان کی بیوی ہو، لیکن معاملہ کرو، اس میں تمہارے امتی ہونے کا پہلو جو ہے وہ کہیں نگاہ سے اوجھل نہ ہو، وہ اللہ کے رسول ہیں، تم امتی ہو. عسا ربہ، ابھی اور سختی آ رہی ہے، امید ہے کہ ان کا رب، ان طلقکن، اگر تم سب کو طلاق دے دے، ان یبدلہ ازواجن خیرا منکن، کہ بدل دے، تم سے کہیں بہتر بیویاں ان کو عطا کر دے، مسلمات، مومنات، قانتات، تائبات، عابدات، سائحات، سیبات و ابکارا. یہ سارے اوصاف ان میں واو ہے ہی نہیں، بیک وقت یہ سارے اوصاف ہوں، مسلم بھی ہوں، مومن بھی ہوں، فرما بردار بھی ہوں، توبہ کرنے والیاں، عابدات، عبادت گزار، سائحات، دنیا کی لذات سے کنارہ کش، سیبات بھی ہو سکتی ہیں. حضور کے نکاح میں تو اکثر سیبہ ہی آئی ہیں، سیبہ وہ ہے جن کی پہلے کوئی شادی ہوئی ہو، طلاق ہو گئی ہو، یا یہ کہ بیوہ ہو گئی ہو، اکثر بیشتر جو آپ کے نکاح ہیں وہ سیبات سے ہیں. وہ ابکارا، اور کنواری بھی. تو ایک غالباً جہاں تک مجھے میرا ذہن ہے صرف ایک حضرت عائشہ صدیقہ ہے رضی اللہ تعالی عنہا، کہ جو کنواری حیثیت سے آئی ہیں حضور کے نکاح میں، باقی سب کی سب صحیح بات ہی. یہ تو ہو گیا ایک خاص معاملہ عائلی زندگی سے متعلق. حاصل کیا ہوا کہ وہ معتدل معاملہ رکھو، حقوق الزوجین اپنی جگہ ہیں، فرائض الزوجین اپنی جگہ ہیں، اللہ کے حقوق اس سے بالا ہیں، ان کو اوپر قائم رکھو، اور اس کے تحت جو ہے جو بھی اللہ نے حقوق معین کر دیے، فرائض معین کر دیے، ان کو ادا کرو. لیکن یہ کہ ادھر اگر ہو گیا معاملہ تو بھی سلیقے سے ہو، بات نہیں بن رہی ہے، اگر رخصت کرنا تو شرافت کے ساتھ، اس کے یہ قواعد و ضوابط ہیں. اور اگر ادھر جانا ہے تو روکو اپنے آپ کو کہ کہیں ان کی محبت، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم، تو ڈرو ایسا نہ ہو کہ ان کی محبت جو ہے
وہ تمہیں کسی غلط راستے پر لے جائے. اب جو حصہ آ رہا ہے سورہ مبارکہ کا, اس میں ایک تو یہ تین آیتیں درمیان میں آ رہی ہیں, وہ تو خاص طور پر جو ہے یوں سمجھیے خواتین سے متعلق نہیں ہے, مردوں سے متعلق ہیں, اور وہ اصل میں سورہ حدید کا سلسلہ جو ہے جو آخر بارہ اختتام پر آ رہا ہے اس کا نقشہ جو ہے یہاں پر پھر آ جائے گا. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اہل ایمان بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے. یعنی دیکھیے ایک نیگیٹو اسپیکٹ تو یہ آیا تھا, یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدو لکم فاحذروہم, یہ تو نیگیٹو ہے, اپنے آپ کو محفوظ رکھو, ان کی محبت ان کی دل جوئی تمہیں غلط راستے پر نہ ڈال دے. اب یہاں جو پازیٹو ہے, تم جن کے بھی شوہر ہو اور تم جن کے بھی باپ ہو, ان کی زندگی کو دین کے رخ پر ڈالنا تمہاری ذمہ داری ہے, اپنی سی کوشش کرنا ڈال دینا یہ تمہارے اختیار میں نہیں ہے. حضرت نوح کا ایک بیٹا بھی ان کے نگاہوں کے سامنے غرق ہو گیا, کوئی بات نہیں, لیکن تم کیا کر رہے ہو؟ تم اپنے اہل و عیال کے حق میں سمجھا تم نے یہ ہے کہ صرف نان نفس کی ذمہ داری ہے, کھانا پلانا ہماری ذمہ داری ہے بس. یہ بہت غلط ہے. بندہ مومن ہونے کے ناطے پہلا فرض یہ ہے کہ اپنے آل اپنے اولاد اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچانے کی فکر کرو, تربیت ان کی, دین کے لیے رجحان ادا کرنا ان میں, اس کے لیے جو بھی ممکن طریقے ہو اختیار کرنا, یہ تمہاری ذمہ داری. یا ایھا الذین آمنوا, اہل ایمان بچاؤ پہلے اپنے آپ کو, فطری بات ہے, قو انفسکم, جیسے حضور فرمایا کرتے تھے اپنے خطبے میں, اوصیکم و نفسی بتقوی اللہ, میں تمہیں بھی وصیت کرتا ہوں مسلمانوں کے اللہ کا تقوی اختیار, اپنے نفس کو بھی اسی طرح, قو انفسکم و اہلیکم نارا, بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے, وقودہ الناس والحجارہ, اس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر, علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, اور اس پر ایسے فرشتے ہیں معمور ہیں اس جہنم پر کہ جو بڑے تند خو ہیں سخت دل ہیں شداد, لا یعصون اللہ ما امرہم. اب جب تم یا تمہارے لاڈلے, تمہاری لاڈلی بیوی اور تمہارے لاڈلے بیٹے اور بیٹیاں جب جہنم میں جھونکے جائیں گے, اگر اللہ نے تمہیں بچا بھی لیا اور وہ تمہارے سامنے جہنم میں جائیں گے, تو سوچ لو ان کی چیخ و پکار اور ان کا نالہ و شیون, وہ فرشتوں کا دل جو ہے اسے پسیجے گا نہیں, وہ بڑے سخت دل ہیں. اب سوچ لو کن کے حوالے کرنا چاہتے ہو, جہنم کے داروغہ کے حوالے کرنا چاہتے ہو اپنی بیویوں کو اور اپنی اولادوں کو؟ یہ محبت نہیں, یہ تو عداوت ہو گئی ہے. تم سمجھ رہے ہو کہ محبت کا مزہ ہے, اعلیٰ تعلیم دلوا رہے ہیں, کون سی تعلیم دلوا رہے ہو جو انہیں دین کی طرف راغب کرنے والی ہے یا باغی کرنے والی ہے؟ یہ تمہاری رحمت ہے, محبت ہے یا عداوت ہے, دشمنی ہے؟ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, ان کا دل پسیجے گا نہیں, پتھر کی طرح سخت دل ہوگی ان کے, غلاظ شداد, چیخے جاؤ چلائے جاؤ, دالا شیون, لا یعصون اللہ ما امرہم, جو اللہ کا حکم ہوگا وہ اس کی نافرمانی نہیں کریں گے, جس کو جو عذاب دینا ہے وہ دیں گے, وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ, اور کریں گے وہی کچھ جس کا انہیں حکم دیا جائے گا. یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم, اور کہا جائے گا اے کافروں اب آج تم کوئی بہانہ نہ بناؤ, انما تجزون ما کنتم تعملون, تمہیں وہی کچھ بدلے میں دیا جا رہا ہے جو تم عمل کر کے لائے. اس کے بعد ایک عظیم آیت آ رہی ہے اس سورہ مبارکہ, بلکہ اس پورے گروپ کے حوالے سے, جو میں نے عرض کیا تھا پل صراط کا ایک نقشہ آیا ہے وہاں, اس کی ایک جھلک یہاں بھی دکھائی دے گی, جو سورہ حدید میں تھا وہ یہاں ہے, یہاں اختصار کے ساتھ. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اہل ایمان توبہ کرو اللہ کی جناب میں, بڑے خلوص کے ساتھ اخلاص کے ساتھ. اس توبہ کو یہی نہ سمجھیے کہ خدا نہ خواستہ کوئی شراب پیتا ہے بس اسے توبہ کر لی, ٹھیک ہے یہ بھی توبہ ہے, کوئی رشوت لیتا ہے تو رشوت سے توبہ کر لی, یہ بھی توبہ ہے. سب سے بڑی توبہ یہ تم جا کدھر رہے ہو, دنیا کی طرف یا آخرت کی طرف, کس کے نقش قدم کی پیروی کر رہے ہو, محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی اور کی؟ زندگی کا رخ کیا ہے؟ پلٹو لوٹو اللہ کی طرف, آخرت کی طرف. جو آپ پڑھ چکے ہیں سورہ زاریہ, ففروا الی اللہ, دوڑو اللہ کی طرف, لپکو اللہ کی طرف, کدھر جا رہے ہو؟ فأین تذهبون, کدھر جا رہے ہو؟
یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، غفلت میں زندگی گزر گئی، اب بھی جب تک کہ موت کے آثار شروع نہیں ہوتے، چاہے کتنے بڑھاپا آ گیا، موقع ہے، فرائض دینی کو سمجھو کہ وہ کیا ہے، ان کو ادا کرنے کے لیے کمر کسو. فرائض دینی صرف نماز اور روزہ ہی نہیں ہے، فرائض دینی باطل کے غلبے کے تحت اگر تم زندگی گزار رہے ہو تو اس کے خلاف بغاوت، اس کے لیے جد و جہد. یہ نہیں کہ بس کھڑے ہو نعرہ مارو اور کوئی آپ کے اوپر گولیاں چلیں، تیاری کرو اس کے لیے، جماعتی زندگی ہو، ان کی تربیت ہو. 12 برس تک مکے میں جو کرتے رہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا کوئی عکس ہو، وہ کیفیت تو پیدا نہیں ہو سکتی. یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، کوئی عکس اس کا 1000 میں ایک درجے میں کچھ تو ہو. یہ پیدا کرو، تیاری کرو، سمجھو منہج انقلاب لغوی کیا تھا. اس پر میری ایک کتاب موجود ہے، شاید آؤٹ آف پرنٹ ہے آج کل، منہج انقلاب لغوی، باقی کیسٹ تقریریں کی تو بے شمار ہیں. توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، خالص توبہ، پاک توبہ. یہ نہ ہو کہ دل میں کہیں چور رکھا ہوا ہے کہ پھر کرنا تو ہے وہی کام، توبہ کی تسبیح کر لو، وہ توبہ نہیں. اگر تم خالص توبہ کرو گے، عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، امید ہے تمہارا رب تم سے تمہاری برائیوں کو دور کر دے گا، نامہ اعمال کے دھبے بھی دھو دے گا. التائب من الذنب کمن لا ذنب له، جو حقیقت میں توبہ کر لے گناہ سے، وہ ایسے جیسے اسے گناہ کبھی کیا ہی نہیں. اور یہ کہ آئندہ بھی تمہارے دامن کردار پر جو داغ ہیں وہ بھی دھو دے گا. وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، داخل کرے گا تمہیں ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، جس دن کی اللہ تعالیٰ نہیں رسوا کرے گا نہ اپنے نبی کو نہ ان کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے، صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. نورہم یسعى بین ایدیہم، ان کا نور دوڑتا ہوگا ان کے سامنے، رب ایمانہم، اور ان کے داہنی طرف. وہی الفاظ ہے جو سورہ حدید میں آئے، دل میں ایمان تھا تو نور ایمان سامنے کی طرف، اس کا ٹارچ کی روشنی پڑے گی، اور اعمال صالحہ کا نور داہنی طرف ہوگا، داہنا ہاتھ اعمال صالحہ کا کاسب ہے. یقولون ربنا اتمم لنا نورنا، اور وہ کہتے ہوں گے کہ اے رب ہمارے نور کو کامل فرما دے. اس کو مطلب سمجھ لیجئے، حضور نے فرمایا جن کو نور عطا ہوگا، کچھ لوگوں کا نور تو صرف اتنا ہوگا کہ ان کے قدموں کے آگے روشنی ہو جائے گی، وہ بھی بڑی غنیمت ہے. اندھیرے میں پگڈنڈی پر چلنا ہو تو وہ اتنی ٹارچ کی روشنی بھی وہ معلوم ہوگا، بہت غنیمت ہے. لیکن کچھ لوگوں کو ایسا نور ملے گا کہ جس کی روشنی یہاں مدینے سے صنعاء تک جائے گی، یمن کا شہر. ابو بکر صدیق کو کون سی روشنی ملے گی؟ ہمیں تو وہ ٹارچ بھی مل جائے تو بہت غنیمت ہے، لیکن جنہیں وہ تھوڑا ملے گا، کیوں تھوڑا ملا؟ کوتاہیاں تھیں، تقصیرات تھیں، کمی تھی، جتنا کرنا چاہیے تھا اتنا نہیں کیا تھا، کچھ بچا بچا کے بھی رکھا تھا. تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکست نہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. لہذا کم ہوگا پھر وہ دعا کریں گے، ربنا اتمم لنا نورنا، اپنے کرم سے، اپنے فضل سے، اپنی شان غفاری سے ہماری کوتاہیوں کو ڈھانپ لے اور ہمارے نور کو بھی کامل فرما دے. اتمم لنا نورنا واغفر لنا، ہمیں بخش دے. انک علی کل شیء قدیر، یقیناً اے اللہ تو ہر شے پر قادر ہے، تیرا ہاتھ کون روک سکتا ہے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم وماواہم جہنم وبئس المصیر. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جہاد کیجئے کافروں سے بھی اور منافقوں سے بھی. آج جو کہ تو سورہ توبہ میں بھی آ چکی ہے، واغلظ علیہم، سختی کیجئے. آپ کی طبیعت میں نرمی ہے اور اس نرمی کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں منافقین، کیونکہ قانونی ان کو پروٹیکشن حاصل ہے، مسلمان تو ہے وہ، تو آپ ان کے ساتھ بھی وہ معاملہ کرتے ہیں کہ جو اہل ایمان کے ساتھ کرتے ہیں. چنانچہ وہ کہتے ہیں ہوا عزن، یہ تو کان ہی کان ہے نرے، بس کان ہی کان ہے، سن لیتے ہیں، سمجھتے تو ہے ہی نہیں، دماغ میں بھیجا بھیجا نہیں ان کے، یہ بھی کہتے تھے عزن. لیکن آپ سختی کیجئے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم وما واہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، وبئس المصیر، اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اب جو ان دو صورتوں میں خواتین کا معاملہ آیا، اس کے حوالے سے اب یہ مقام آ رہا ہے بہت اہم، اس بات کو واضح کرنے کے لیے کہ خواتین اس غلط فہمی مبتلا نہ ہوں کہ اللہ کے ہاں سوال جواب جو ہونا ہمارے شوہروں سے ہی ہونا ہے، ہم سے کیا ہے، ہم تو ان کے تابع ہیں،
ہر عورت ایک مکمل انسان ہے، فل ہیومن بینگ، اور جہاں تک اس کی ایک آنر کا تعلق ہے، ڈگنیٹی اینڈ آنر، ہیومن ڈگنیٹی، وہ بالکل مساوات طور پر شیئر کرتی ہے، اخلاقی طور پر مساوات سے بالکل، اور ہر ذمہ دار ہے اپنے فرائض کی، عورت بھی جیسے کہ مرد ہے. اس کا اپنا ایمان ہوگا، عمل صالح ہوگا تو اللہ کے ہاں بیڑا پار ہوگا، اپنا ایمان اور عمل صالح نہیں ہے تو شوہر بڑے سے بڑا ہو وہ بچا نہیں سکے گا. یہ حقیقت کو واضح کرنے کے لیے تین خواتین، بلکہ چار خواتین کی مثال یہاں آئی ہے. ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح وامرأۃ لوط، اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے کافروں کے لیے، نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی کی. کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین، وہ دونوں تھیں ہمارے دو بہت صالح بندوں کے تحت، ان کے نکاح میں تھیں. فخانتاہما، تو انہوں نے ان سے خیانت کی. فلم یغنی عنہما من اللہ شیئا، تو نہ بچا سکا انہیں ان کا شوہر، ان کے دونوں شوہر جو ہیں، نہ بچا سکے اپنی دونوں بیویوں کو کچھ بھی. بیوی بھی غرق ہوئی، حضرت نوح علیہ السلام کی وہ بیوی، اور حضرت لوط کی وہ بیوی بھی اسی طریقے سے جو پتھراؤ ہوا اسی میں ہلاک ہوئی. تو نہ یہاں وہ بچا سکی ہے، بچا سکے شوہر. وقیل ادخل النار مع الداخلین، اور کہہ دیا جائے گا داخل ہو جاؤ جہنم میں داخل ہونے والوں کے ساتھ، کوئی شوہر تمہیں نہیں بچا سکتا، چاہے وہ نوح اور لوط ہو. لوط تو خیر اولو العزم من الرسل میں ان کا شمار عام طور پر نہیں ہوتا، حضرت لوط ہو بہت اولو العزم، 950 برس جنہوں نے دعوت دی. اسی لیے حضور اپنے گھر کی خواتین کو جمع کر کے پھر کہا فرمایا کرتے تھے، یا فاطمہ تو بنت محمد انقذی نفسک من النار فانی لا املک لک من اللہ شیئا، یا صفیہ تو امت رسول اللہ انقذی نفسک من النار فانی لا املک لک من اللہ شیئا، اے فاطمہ محمد کی نور چشم، لخت جگر، اپنے آپ کو آگ سے نکالو، بچاؤ، مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہوگا تمہارے بارے میں اللہ کے ہاں. اے صفیہ، اللہ کے رسول کی پھوپھی، اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ، اس لیے کہ مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہوگا. ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح وامرأۃ لوط، کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاہما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخلا النار مع الداخلین. یہ میں بیان کر چکا ہوں ایک دفعہ پہلے بھی، کہ اہل تشیع کا خیال یہ ہے کہ یہ زانیاں تھیں دونوں بیویاں. اہل سنت اس کو تسلیم نہیں کرتے. خیانت صرف اسی معاملے میں نہیں ہوتی، خیانت رازداری میں سب سے بڑی خیانت ہے، کہ جو راز ہوتے تھے یہ وہ اپنے دشمن، جو حضور انبیاء کے رسولوں کے دشمن تھے، اپنی قوم کے لوگوں کو ان کے راز پہنچا دیتی تھی، یہ خیانت تھی. اس لیے کہ سورہ نساء میں جو آیا ہے فصالحات و قانتات حافظات للغیب، غیب کے اندر حفاظت کرنا پوری. ظاہر بات ہے کہ بیوی سے زیادہ بڑھ کر تو کوئی نہیں ہوتا کہ جو شوہر کی باتوں سے واقف ہو، تو یہ خیانت ہے اہل سنت کے نزدیک. لیکن بہرحال نتیجہ یہی ہے کہ وہ پھر جہنمی ہے، اور صرف نبی کی بیوی ہونے کے ناطے سے انہیں چھٹکارا نہیں مل جائے گا. وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون، اور اہل ایمان خواتین کے لیے اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے فرعون کی بیوی کی، آسیہ ان کا نام تھا. اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اب اس ایک جملے میں ان کی پوری ذہنی اور نفسیاتی کیفیت سامنے آ رہی ہے، جبکہ اس اللہ کی بندی نے کہا پروردگار میرے لیے تو جنت میں اپنے پاس ایک مکان بنا لے، ونجنی من فرعون وعمله، مجھے نجات دے اس فرعون سے بھی اور اس کے عمل سے بھی. ونجنی من القوم الظالمین، اور اللہ جلد از جلد مجھے نجات دے ان ظالموں کی قوم سے. یعنی موت کی آرزو کر رہی ہیں، محل میں عیش و آرام ہر طرح کا حاصل ہوگا، کیا نہیں ہوگا، لیکن اللہ کے ساتھ ایمان کا معاملہ یہ ہے، اور شوہر کا جو بھی خدائی کا دعویٰ کر کے بیٹھا ہوا ہے، کیا اس کی اس نے کفر کا اور اس کا معاملہ ہے، تو ان کے اندر بیزاری کتنی ہے اپنے شوہر سے. تو گویا کہ دو انتہائی مثالیں آ گئیں، بہترین شوہروں کے ہاں بدترین انجام والی بیویاں، اور بدترین شوہر کے ہاں بہترین انجام والی بیوی جس کا کہ ذکر ہو رہا ہے. اور سب سے اونچی جو خواتین ہوں گی حضرت مریم، حضرت آسیہ، حضرت خدیجہ، حضرت عائشہ، حضرت فاطمہ، یہ یوں سمجھیے چوٹی کی خواتین ہوں گی قیامت میں. تو اس حوالے سے یہ جو آسیہ ہیں یہ بھی انہی میں. وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا، تیسری مثال دی ہے، عورت خود بھی نیک ہو اور اسے نیک تربیت مل جائے، نیک ماحول مل جائے. وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا، حضرت زکریا جو ہیں
انہوں نے ان کی کفالت کی، ان کی پرورش کی، ان کو اپنے پاس رکھا، تربیت کی، ایک نبی کی آغوش تربیت میں پلی ہیں، لہذا وہ نور علی نور ہے۔ وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهِ مِن رُوحِنَا، تو ہم نے پھونک ماری اس میں اپنے روح کی، وَصَدَّقَتْ بِكَلِمَاتِ رَبِّهَا، اور اس نے تصدیق کی اپنے رب کی تمام باتوں کی جو بھی وحی کے ذریعے سے فرشتے بتاتے رہے کہ اے مریم تجھے اللہ نے چن لیا ہے، اور اے مریم تمہارے لیے اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ تیرے ہاں بیٹا ہوگا، یہ ساری باتیں انہوں نے مانی، تسلیم کی۔ صدقت بے کرے مات ربیہ و کتب ہی، اور جو اس کی کتابیں تھیں، ظاہر بات ہے کہ تورات ان کے پاس موجود تھی، زبور ان کے پاس موجود تھی، انبیاء کے اور صحیفے ان کے پاس موجود تھے، یہ تو صرف 1900 سال پر پہلے کی بات ہے جو ہم کر رہے ہیں اس وقت، آل دی پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ، ان کے تمام صحیفے، پوری اولڈ ٹیسٹمنٹ موجود تھی، وکتب ہی، اس کی تمام کتابوں کی انہوں نے تصدیق کی، وکانت من القانتین، اور وہ تو بہت ہی فرما بردار بندیوں میں سے تھیں۔ تو تین چیزیں تو آ گئی، چوتھی کسر رہ گئی کہ نہیں رہ گئی، آپ نے کچھ سوچا یا نہیں؟ بہترین شوہر کے ہاں بدترین بیوی، بدترین شوہر کے ہاں بہترین اور خاتون، ایک خاتون نور علی نور، خود بھی نیک، ماحول بھی نیک، چوتھی کون سی بات رہ گئی؟ خود بھی بدتینت اور شوہر اس سے بڑھ کر، بلکہ یہ کہنا مشکل ہو جائے کہ شوہر زیادہ بدتینت ہے یا وہ خود زیادہ بدتینت ہے، اس کی مثال معلوم ہے کہاں ہے؟ تبت یدا ابی لہب و تب، ما ہنا عنہ مالہ وما کسب، سیصلی نارن ذات لہب و امراته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد۔ یہ پھر جب وہاں پہنچیں گے پڑھیں گے، شوہر بھی بدتینت، بیوی بھی بدتینت، ظلمات بعضها فوق بعض، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق.